Crash pads for flight crew business idea. Act today. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिज़नेस इन्फो पाकिस्तान की जानिब से मलगुलाम रसूल हाज़िर खिदमत है और आपकी खिदमत में सलाम करता है। आज एक बहुत ही यूनिक आइडिया आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ और ये आइडिया जो है ना वो मुझे इसलिए आया है कि मैं ख़ुद इस इंडस्ट्री से वाबस्ता हूँ और पाकिस्तान इंडिया में अभी तक ये इतना ज़्यादा लोग नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये बहुत प्रॉफिटेबल और बहुत आसान बिज़नेस है। एक दफ़ा इसमें इन्वेस्टमेंट है और बाकी जो है ना वो इतनी ज़्यादा इसमें कोई आपकी इन्वेस्टमेंट नहीं है। ये है फ़्लाइट अटेंडेंट्स और पायलट्स के लिए क्रैश पैड्स। अभी आपको पता है कि 5 एयरलाइंस पाकिस्तान में हैं, 2 पाइपलाइन में हैं और बल्कि 3 पाइपलाइन में हैं, तो 8 हो जाएंगे। और ये मुख्तलिफ बड़े शहरों में जो इनके जो बेसेस हैं, जैसे है सियालकोट में है, फैसलाबाद में है, कराची में है, लाहौर में है, तो आप पेशावर में हैं। इन कंपनीज़ कि जो फ़्लाइट अटेंडेंट्स होते हैं, एयर होस्ट या एयर होस्टेस और पायलट्स होते हैं, बाज़ दफ़ा ये होता है कि जैसे बंदा काम कर रहा है सियालकोट में, ज़्यादातर जो लड़कियां काम करती हैं पाकिस्तान की जो एयरलाइंस हैं उनमें, अगर वो बेस हैं सियालकोट में और वो रहने वाली हैं लाहौर की। और आपको मैं ये बताऊं कि इसमें ना फ़्लाइट अटेंडेंट्स को छुट्टियां काफ़ी होती हैं महीने में, क्योंकि एक फ़्लाइंग के ख़ास आवर्स होते हैं, वही आप कर सकते हैं। तो वो जो दिन ऑफ होते हैं ना, तो वो घर चले जाते हैं, कम्यूट कर जाते हैं। तो अगर आप ये जो मैं बिज़नेस आपको बता रहा हूँ, ये है फ़्लाइट अटेंडेंट्स के क्रैश पैड्स का। यहाँ पर ये अमेरिका यूएस में बहुत पॉपुलर है और वहाँ पर भी ऐसे ये यूज़ हो सकता है, क्योंकि लोग ज़ाहिर है उस शहर के नहीं होते हैं जिस शहर में उनकी अपॉइंटमेंट हुई है। अगर बेस उनका लाहौर है या बेस उनका जो रावलपिंडी है, तो वो हो ज़रूरी नहीं है कि वो वहाँ से ही हो। तो इसके लिए आप क्रैश पैड होता है कि जो आप ना टेम्परेरी रेजिडेंस होती है। जैसे अब बंदा आता है, रात को लेट आती हैं फ़्लाइट अटेंडेंट्स, तो उन्होंने वहाँ ठहरना होता है और अगले दिन उनकी फ़्लाइट होती है या उन्हें कहीं जाना होता है, तो या उन्होंने घर जाना होता है, लेट है, उधर रहना होता है, तो वो आपको पैसे जो है ना मंथली देते हैं। ये तो एक तो ये होता है आपको ये सेफ इनकम है। आप एक मकान जो है ना वो लेकर एयरपोर्ट के नज़दीक होना चाहिए, जहाँ से उनको जो है ना आने जाने में आसानी हो। लेट अगर आते हैं तो 10-15 मिनट 20 मिनट की ड्राइव पर मकान होगा, तो वो जल्दी पहुंच जाएंगे। इसमें ये होता है कि आपने या तो सिंगल बेड्स लगाने होते हैं और ये शेयरिंग में होती है। अब इसमें ज़्यादा प्राइवेसी नहीं होती है। आपने बनाना ही है कि या तो सिर्फ लड़कियों का बनाएं या सिर्फ लड़कों का बनाएं फ़्लाइट अटेंडेंट्स का। कोई पाकिस्तान का माहौल ऐसा है कि वो अभी तक इतने मैच्योर नहीं हुए लोग के जो है ना वो इकट्ठे रह सके। यहाँ पर तो ये तो जो क्रैश पैड्स हैं, लड़कियाँ भी रहती हैं, लड़के भी रहते हैं और वो कभी इसमें आपका खर्चा बहुत कम होता है, क्योंकि वो रोज़ाना नहीं आते हैं। वो आप रहने के लिए, अगर आप महीने के लिए उन्होंने लिया है, तो ज़्यादा से ज़्यादा वो 8-10 दिन रहते हैं वहाँ पर आपके जो आपने क्रैश पैड बनाया हुआ है। तो आपने सिर्फ इसकी एडवर्टाइजमेंट करनी है, जो ग्रुप्स हैं फ़्लाइट अटेंडेंट्स के वहाँ के लोकल के, ऑनलाइन आपने उनकी एडवर्टाइजमेंट करनी है। आपने बताना है कि हम ये सहूलतें दे रहे हैं। उसमें आपने एक तो उनको साफ़ सुथरी रिहाइश देनी है, फिर आपने एक साफ़ सुथरा किचन देना है। किचन में आप फ्रिज होना चाहिए, माइक्रोवेव होना चाहिए, काफ़ी टी बनाने वाली जो है ना वो पार्ट होनी चाहिए। वहाँ पर साफ़ सुथरे बर्तन होने चाहिए, क्योंकि वो बर्तन वगैरह कैरी नहीं करते हैं। आपने वो रख देने हैं और आपने कोई बंदा रखना है जो रोज़ाना की बुनियाद पर वो उन बर्तनों को साफ़ करके अरेंज करके रखता है। एक दफ़ा आपकी इन्वेस्टमेंट है। आपने अगर मकान किराए पर लिया है, वो तो आपको हर महीने आपको किराया देना पड़ेगा, फर्स्ट एंड लास्ट मंथ आपने देना है। आप बेड अगर बनवाने हैं या बने बनाए लेने हैं, बेड इस तरीके से चलते हैं, जो फ़्लाइट अटेंडेंट्स होते हैं ना, इनके बंक बेड होते हैं, ये एक नीचे है एक ऊपर है। लेकिन अगर आप सिंगल बनाने हैं तो वो ज़्यादा खुश होंगे। इसमें आप सिंगल बेड बना सकते हैं और एक कमरे में 4 या डिपेंड करता है। पाकिस्तान में जो ज़्यादातर होती हैं कंस्ट्रक्शन आती है, वो कमरे बड़े होते हैं। यहाँ तो हमारे यहाँ तो कमरे जो है ना वो इतने ज़्यादा बड़े यहाँ नहीं बनाते हैं, कनाडा अमेरिका में। लेकिन पाकिस्तान में आप अगर बनाएंगे तो कमरे जो है ना वो बड़े होते हैं, उसमें 4 से 6 बेड भी आ जाते हैं। और अगर डबल स्टोरी है तो उसमें आप ये कर सकते हैं कि एक ऐसा पायलट्स के लिए और एक ऐसा फ़्लाइट अटेंडेंट्स के लिए, या एक मेल के लिए और एक फ़ीमेल के लिए, लेकिन उसकी एंट्रेंस जो सेपरेट होनी चाहिए। फिर आपको उनके लिए ये प्रोवाइड करनी पड़ेगी कि
کچن جو ہے نا وہ سیپریٹ ہونے چاہیے, واش روم سیپریٹ ہونے چاہیے, کوشش کریں زیادہ واش روم وہ والی جگہ لیں اور صاف ستھری جگہ ہو, کیونکہ یہ فلائٹ اٹینڈنٹس ہوتے ہیں بہت ہی جو ہے نا یہ ایک لائف سٹائل میں جی رہے ہوتے ہیں, تو وہ اگر صاف ستھرا مکان نہیں ہوگا, سیف علاقہ نہیں ہوگا, تو وہ وہاں پر نہیں آئیں گے, کیونکہ انہوں نے ظاہر ہے ان کی جاب کی سچویشن یہ ہوتی ہے کہ کبھی رات کو ختم ہوتا ہے جاب, 2 بجے آ رہے ہیں 3 بجے آ رہے ہیں, تو آنے جانے میں یہ پرابلم ہے. ایریا ایسا ہونا چاہیے جس میں محفوظ ایریا ہو. آپ کو اگر آپ ہو سکے تو آپ جو مکان میں چوکیدار بھی رکھ سکتے ہیں, اور ایک مائی کی تو آپ کو ضرورت رہے گی. اگر آپ خود کام کر رہے ہیں تو وہ تو دیٹس ڈفرینٹ تھنگ کہ آپ کی فیملی کام کر رہی ہے یا آپ کام کر رہے ہیں, ان کو احساس ہوگا کہ ہر وقت جو ہے نا وہ مالک مکان جو ہے نا وہ اویلیبل ہے. آپ نے ان کو جو میں نے بتایا کہ انٹرنیٹ کی سہولت دینی ہے, کچن کی سہولت دینی ہے, واش روم صاف ستھرے, جو واش روم کی سپلائیز جو ہے نا وہ ہونی چاہیے, اس میں صرف پانی کے علاوہ جیسے ٹیشو ہوتے ہیں وہ بھی رکھنے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں. اتنا زیادہ جو ہے اس پر اوور ہیڈ نہیں ہے سوائے کرائے کے, جو آپ نے کرائے پر مکان لینا ہے, اور آپ مارکیٹ کے مطابق سروے کر کے کہ کتنا جو ہے نا منتھلی آپ ان سے کرایہ لے سکتے ہیں. اس میں آپ نے کرایہ جو نارمل کرایہ ہوتا ہے نا, جو ہوٹل کا وہ کرایہ دیتے, اس سے آپ نے بہت کم لینا ہے. تو اگر آپ ہوٹل والے ہی آپ نے کرایہ لینا ہے تو پھر وہ آپ کے پاس نہیں آئیں گے, وہ ہوٹل میں رہیں گے. تو منتھلی آپ نے ان سے طے کرنا. آپ کو پتہ ہونا جیسے ہاسٹل ہوتے ہیں نا, یہ ہاسٹل ٹائپ ہی ہے, جیسے ہاسٹلس کے جو ریٹ چل رہے ہیں اسی کے مطابق آپ کھانا وغیرہ نہیں دے رہے ہیں, آپ نے صرف وہاں پر جو ہے نا وہ ان کو ایک کچن دے دی ہے. اگر خود انہوں نے بنانا ہو یا انہوں نے سٹور کرنا ہو, زیادہ تر تو وہ بناتے نہیں ہیں, وہ زیادہ تر باہر سے لیتے ہیں. آپ نے فریج دینے ہیں, 1 یا 2 فریج آپ نے رکھ دینے ہیں, ان کو بتا دینا ہے یہ فریج اس میں آپ رکھ سکتے ہیں, اس ایریا میں آپ رکھ سکتے ہیں, جتنے بندے ہیں اس کے مطابق آپ نے فریج رکھ دینے ہیں. اور صاف ستھرے جو سٹوو رکھنے ہیں, فل UPS ہونا چاہیے, اویلیبلٹی آف جو ہے نا الیکٹریسٹی ان انٹرپٹیڈ ہونی چاہیے, اور ان انٹرپٹیڈ جو ہے نا وائی فائی وہاں پر ہونا چاہیے. یہ آپ کے ایکسپینسز ہیں, اور آپ اس میں یقیناً جو ہے نا وہ 1.5 لاکھ روپے مہینے کا آرام سے بنا سکتے ہیں. اور یہ ہے کہ ایک تو آپ کو پڑھے لکھے لوگوں سے آپ کا واسطہ ہوگا, آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا. ہاں, آپ نے جب بھی کسی سے لینا ہے تو ان سے آپ کسی کو دینا ہے مکان, تو ان سے آپ یہ دیکھیں ان کے آفس کا نمبر اور ان کا جو جاب لیٹر وغیرہ وہ لکھنا ہے کہ آپ وہ واقعی امپلائڈ ہیں, تاکہ اور کوئی ان کو وہاں پر یہ نہیں ہونا چاہیے. باہر سے آپ نے جو بنانا ہے کہ کوئی مہمان اسٹے اوور نہیں ہونا چاہیے. ملنے کے لیے کہ ایک کامن روم ہے, وہاں پر بیٹھ کر بات وغیرہ کر سکتے ہیں, لیکن کوئی اوور اسٹے جو نائٹ اسٹے نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک آئیڈیا میرے ذہن میں آیا تھا, کیونکہ یہ میرے اپنے جاب سے ریلیٹڈ ہے. میرے بہت سے جو ہے نا جاننے والی لڑکیاں اور بندے بھی جو ہیں, کوئی بندے تو اتنے فلائٹ اٹینڈنٹ تھوڑے ہوتے ہیں, زیادہ تر لڑکیاں ہوتی ہیں, تو وہ انہوں نے کریش پیڈ لیے ہوئے ہیں, جیسے وہ رہتے دوسرے شہر میں ہیں. تو جب جن دنوں میں وہ دو قسم کے ایک بلاک ہوتا ہے, ایک ریزرو ہوتا ہے, جو ریزرو پر ہوتے ہیں نا, تو ان کو وہ زیادہ وہ چاہیے ہوتی ہے جگہ رہنے کے لیے وہاں پر. تو پرماننٹ بھی رہ سکتے ہیں, اگر روزانہ بھی رہنا چاہتے ہیں وہ ان پر ہے, لیکن اس میں چونکہ یہ جگہ محدود ہوتی ہے, اتنا وغیرہ سامان وغیرہ نہیں رکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو سٹور وغیرہ کوئی ایک الگ کمرہ سٹور کے لیے مختص کر سکتے ہیں, تو وہاں پر وہ اپنے ان کے جو بیگز وغیرہ ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے فلائٹ اٹینڈنٹس کے 2-3 بیگ ہوتے ہیں, وہ رکھ سکتے ہیں. ان کو سیفٹی دیں, کیمرے لگوائیں. رومز میں کیمرے نہیں لگتے, لیکن باہر جو ہے نا مین پر اور ہال میں کیمرے ہونے چاہیے, تاکہ کوئی بھی انلیگل ایکٹیویٹی نہ ہو. اگر آپ کامن روم بنائیں جس میں ٹی وی وغیرہ لگا دیں, تو جتنی آپ سہولتیں دیں گے اس کے مطابق جب وہ دیکھنے آتے ہیں تو آپ کو اگر ان کو پسند ہوگی تو وہ آپ سے لے لیں گے. اور آپ نے سب مارکیٹنگ اس کی زبردست قسم کی کرنی ہے. نیا آئیڈیا ہے, آپ اس پر کام کریں. بہت پیسے والا آئیڈیا ہے, جس میں آپ بہت پیسے بنا سکتے ہیں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو شیئر کر دیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. میں شروع میں نہیں کہتا کہ چینل کو سبسکرائب کریں, کہ جو بندہ یہاں تک پہنچا ہے نا وہ سبسکرائب کرے گا, جو اس نے پوری ویڈیو دیکھی ہے. جو شروع میں ہی آتے ہیں دیکھتے ہیں وہ موسٹلی سبسکرائب نہیں کرتے ہیں. تو اللہ کی مہربانی سے ہمارا چینل جو ہے نا وہ دن بدن گرو ہو رہا ہے, کیونکہ میں بالکل خلوص نیت سے جو بھی آپ کو مشورہ دیتا ہوں وہ خلوص نیت سے ہوتا ہے. میرا اس میں کوئی ذاتی مفاد نہیں ہوتا ہے. جب مجھے ٹائم ملتا ہے اپنی جاب سے یا بزنس سے, تو میں آپ کو یہ کوئی نیا آئیڈیا جو میرے ذہن میں آتا ہے وہ آپ سے شیئر کرتا ہوں. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.